بسم الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون صدق الله العلي العظيم ونفعني وإياكم بالذكر الحكيم. سب سے پہلے آپ سب کو میرا سلام, اور اب آئیے انشاءاللہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 45 اور 46 کا ہم ترجمہ سنتے ہیں انشاءاللہ, اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے کلام پاک کا استماع, اس کا سننا سمجھنا اور اس پہ عمل کی بھی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور صبر اور نماز سے مدد لیا کرو, اور صبر اور نماز سے مدد طلب کرو. دو مختلف انداز میں ترجمہ ہے. اور بے شک یہ بڑی چیز ہے مگر سوائے اس کے, مگر ان لوگوں پر یہ بڑی چیز نہیں ہے, یعنی کہ مشکل کام ہے یہ. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ بہت بڑا کام ہے, بڑا مشکل کام ہے, لیکن ان پر نہیں ہے جو کہ عاجز ہیں, خشوع رکھنے والے ہیں, خاشعین ہیں. اور 46 آیت ساتھ ہی جڑتی ہے, الخاشعین الذین یظنون, اللہ اس کو ساتھ ملاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور یہ وہ لوگ ہیں جو یقین کیے ہوئے ہیں, جن کا پکا پختہ یقین ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ان کو پیش ہونا ہے, اس کی بارگاہ میں پیش ہوں گے اور اسی کی طرف ان کو واپس لوٹ کر جانا ہے. ان کا یہ اس دنیا میں ایمان ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے ایک دن ملیں گے, اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے اور اس کی طرف ہمیں سب کو واپس جانا ہے, یعنی اللہ کی ملاقات اور اس کی طرف لوٹ کر جانا, اس پر ان کا کامل یقین ہے. تو یہ جو آیت مبارکہ ہے نا, اس پر دیکھیں بات وہی ہو رہی ہے. قرآن کا سیاق و سباق آپ کو معلوم ہے, لیکن اس کا جو عام معنی ہے ہم نے اس وقت اس پہ توجہ دینی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بہت بڑا ایک حکم دے رہے ہیں کہ تم نماز اور صبر اور نماز, اس سے اللہ کی مدد طلب کرو. اس پر ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بالکل واضح ہے. مسلمانوں کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ میں یہ بات جگہ جگہ اس کے تذکرے ہیں, سیرت میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے اندر بھی, کہ امام طبری بتاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں, آپ کو جب بھی کبھی کوئی مشکل ہوئی نا, کوئی بھی غم پریشانی ہوتی تھی, تو آپ فوراً نماز میں لگ جاتے تھے, یعنی آپ فوراً نماز میں کھڑے ہو جاتے تھے. لیکن نماز میں تو کھڑے ہو گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, اور یہ حدیث آپ کو جو ہے نا سنن ابی داؤد میں ملے گی, حسن حدیث ہے, مسند حنبل میں بھی ملے گی. سوال میرا یہ ہے کہ یہاں پہ صبر کہاں گیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل تو پتہ چل گیا, اب صبر کا کیا مطلب ہے؟ صبر کا مطلب جو نا, جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ صبر اور نماز میں مدد طلب کرو, صبر کو یہ ذہن میں رکھیں کہ اس کا جو ایک راہبانہ تصور ہے نا ہمارے ذہنوں میں, کہ عام اردو دان جتنے بھی ہیں نا اردو بولنے سمجھنے والے, ان کے ذہنوں میں صبر کا ایک ماشاءاللہ ایسا تصور ہے کہ آپ کے منہ پہ کسی نے تھپڑ مارا یا کسی نے گولی مار دی یا کوئی جوتا مار دیا تو کہیں گے بس صبر کرو یار, صبر کرو, یعنی مار کھائے جاؤ, لیٹ جاؤ. جیسے راہب ہوتے ہیں نا, ان کی تربیت یہ ہوتی ہے کہ کوئی تمہیں مار بھی دے تو تم نے دوسرا گال دے دینا, کوئی تمہیں پھر مارے تم پھر دوسرا گال دے دو, وہ والی سائڈ پہ لیفٹ پہ مارے رائٹ پیش کر دو, کپڑے مانگے قمیض اتار کے دے دو, تمہارا گھر لوٹنے آیا اسے کو لے جاؤ, یہ بھی تیرا. یہ صبر نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. صبر جو ہے نا اس کی کئی قسمیں ہیں اصل میں, ٹھیک ہے. ایک صبر ہوتا ہے جس کا تعلق ہے خالص اللہ کی رضا پر راضی ہونا. جب کوئی دنیا سے پیارا جاتا ہے تو لوگ کہتے ہیں نا صبر کرو صبر کرو, یہ آگے آئے گا انشاءاللہ جب ہم دوسرے سپارے میں پہنچیں گے اللہ کے حکم سے. وہ صبر کیا ہوتا ہے؟ وہ یہ نہیں ہوتا کہ رونا نہیں ہے, اس میں ہمیں رونے کی بھی اجازت ہے, شریعت نے اجازت دی. وہ یہ صبر ہوتا ہے کہ اس میں کہا جاتا ہے کہ اللہ کی اس رضا پر اللہ سے گلہ نہیں کرنا, یعنی دین کی خلاف ورزی نہ کرنا, یہ صبر ہے, ٹھیک ہے. الصبر فی الطاعۃ, اس کو یہ ٹائپس سمجھ لیجئے صبر کی. الصبر فی الطاعۃ, اللہ کی اطاعت کا صبر. الصبر علی
مشاکل یعنی مشاکل مشکلات زندگی کیا ہیں اس پر آپ نے صبر کرنا ہے, اللہ سے گلہ نہیں کرنا. ایک صبر ہے اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کا, یعنی کہ اس پہ چلتے رہنا, جسے ہم صبر و استقامت بھی کہتے ہیں, اس پہ صابر رہنا, یہ بڑا صبر کا کام ہے نا. کہتے ہیں جیسے بھائی فلاں بندہ دین کا علم حاصل کر رہا ہے, اس کو تو 15 سال لگیں گے. بھائی وہ 15 سال میں جو بھی وہ کر رہا ہے یا اس نے 15 سال لگا کے علم لیا, تو یہ صبر کا کام تھا نا, حوصلے کا کام تھا, ہمت کا کام تھا. ایک یہ صبر ہو گیا کہ جو اطاعت کا راستہ ہے اللہ کی راہ میں جو چل رہا ہے اس میں اس کو بڑا مضبوط اور قائم ہونا پڑے گا, ایک یہ صبر ہے. دوسرا صبر ہے جو مصائب اور مشکلات میں آتا ہے, جیسے اللہ کے نبی پہ یہ واقعہ ہوا, کوئی بھی پریشانی بھی مشکل ہوئی, جیسے جنگ خندق کے موقع پر حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں یہ ابن کثیر بتاتے ہیں, اور یہ جو ہے کہ وہ کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا غزوہ خندق کے موقع پر, رات کے وقت ہم گئے تو وہ آپ نماز میں تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی پہلے نمبر پہ صبر کیا کہ باری تعالیٰ یہ امتحان ہے, ہمیں اس میں کامیاب کرنا, کوئی اللہ سے گلہ شکوہ نہیں. جیسے بدر کا کتنا خطرناک مطلب وہ موقع تھا جس میں یقینی شکست کا امکان تھا. حسن یہ روایت ہے سنن نسائی میں, ابن ماجہ میں, ابن حبان میں ہے, اور دلائل نبوہ میں بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری رات عبادت میں رہے, نماز میں رہے. صبر کے ساتھ ساتھ اطاعت بھی, اللہ کی عبادت بھی کی. کہ صبر ایک تو کیا کہ یہ ضرور اللہ تعالیٰ کا امتحان ہے, اس میں ہم یا کامیاب فتح ہوں گے, فتح یاب ہوں گے, غازی ہوں گے, یا شہید ہوں گے, مگر ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کے مدد کے جو ہے نا راستہ وہ اپنا لیا. یعنی اور وہ کس طرح مانگی مدد؟ نماز کے ذریعے. پہلا سٹیپ 1 تھا کہ میں پکا ہو گیا, حوصلہ اپنے اندر قائم کیا. پھر نمبر 2 میں نے اللہ تعالیٰ کے آگے اب اپنی التجائیں رکھنی ہیں, اللہ تعالیٰ کے آگے منت سماجت کرنی, یا باری تعالیٰ اس میں ہم صابر ہیں, قائم ہیں, بس اب ہماری غیب سے مدد فرما دے, جو بھی ہمارے لیے بہتر ہے وہ چن لے. اس میں پھر اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اصحاب اخدود کی طرح, اگر آپ کی شہادت بھی ہو گئی, آپ دنیا سے چلے بھی گئے, تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ فیل ہو گئے. یا جیسے سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا میں شہید ہو گئے, تو اس کا مطلب یہ تھوڑی کہ وہ ناکام ہو گئے. ظاہری ناکامی کچھ معنی نہیں رکھتی, اللہ کے ہاں یہ اصل میں بہت بڑی کامیابی ہے. اس لیے کئی صحابہ کے تذکروں میں ہمیں ملتا ہے کہ ان کے اوپر جب حملہ ہوا, جان جا رہی ہے یعنی قتل ہو رہے ہیں, تو وہ جو خون نکل رہا ہے اس خون کو اپنے جسم پہ لگا کے کہتے ہیں, داڑھی پہ مل کے کہتے ہیں, فز تو رب الکعبہ, اے رب کعبہ کی قسم میں آج کامیاب ہو گیا. یہ ایک صبر کی مثال ہے کہ آپ حوصلہ نہیں آپ کا ٹوٹا اور آپ نے نماز پڑھی اور اللہ کے آگے آخری لمحوں میں کئی لوگ سجدہ ریز ہو گئے. یہ ہے مطلب کہ صبر اور نماز, اس میں اللہ کی مدد چھپی ہوئی ہے. اللہ کی مدد آئے گی جب یہ دو کام آپ نے کر لیے. صبر کی کچھ قسمیں بھی آپ نے تھوڑی سی مختصراً سمجھ لی ہیں کہ کیا کس قسم کا صبر ہوتا ہے. ایک پوری زندگی کا صبر ہے, پھر ایک مصائب مشکلات کے اوپر جو ہمارے ساتھ مسئلے ہوتے ہیں اس پہ صبر ہے, پھر ایک تیسرا صبر وہ بھی ہے جس میں آپ کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ ہو جائے, کوئی ظلم کرے اور آپ اس ظلم کے آگے انتقام نہیں لے سکتے, شریعت کی پابندی ہے, یا شریعت کی طرف سے اجازت ہے بھی تو پھر بھی آپ لینے کے اس میں پوزیشن میں نہیں ہے, تو وہاں صبر ہی کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے نا, ہماری کسی مسجد پہ اگر کوئی قبضہ ہو جاتا ہے اور ہم اس حیثیت میں ہی نہیں ہیں کہ اس قبضے کو چھڑوا سکیں, تو وہاں پہ بھی پھر برداشت کرنا, اسی کو صبر کہتے ہیں. یہ ہلکا صبر ہے, یہ آخری صبر ہے, وہ تھوڑا جو راہبانہ تصور جس کا میں نے ذکر کیا تھا. تو یہ ہے طریقہ کار. اللہ تعالیٰ لیکن کہتے ہیں یہ کام آسان نہیں ہے, بہت بڑا کام ہے, بڑا مشکل کام ہے, لیکن یہ خاشعین پہ مشکل نہیں ہے. جو خشوع رکھنے والے ہیں نا میرے بندے, جو میرے ساتھ مخلص ہیں. خاشعین کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ڈرنے والے, یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے ساتھ امید رکھتے ہیں اس کی رحمت پہ اور اس کے عذاب سے بھی ڈرتے ہیں. اس کی تفسیر اللہ تعالیٰ نے سورہ سجدہ میں کی ہے 21 سے بارے میں, بڑی زبردست, کہ وہ لوگ ہیں جن کی کمر جو ہے بستروں کے ساتھ نہیں چپکتی فجر کے وقت, صبح کے وقت, نمازوں کے وقت, اور یہ رب کو یدعون ربہم خوفا وطمعا, یعنی خوف اور طمع دونوں, یہ اردو والا لالچ طمع نہیں, خوف کہ اللہ پکڑ بھی سکتا ہے ہمارے, ہماری پکڑ بھی ہو سکتی ہے اس عبادت میں, اگر غرور آ گیا تو یہ عبادت غارت ہو جائے گی, اور تما کیا ہے جو قرآن کی تما ہے, وہ ہے امید, اللہ کی رحمت پہ بھروسہ, اللہ کی رحمت پر یقین. یہ ہے اسلام بین الرجاء والخوف, امید اور خوف کے بیچ میں اسلام. نہ تو اسلام نے آپ کو ایسی جسے کہتے ہیں نا بلائنڈ چیک دے دینا امیدوں کا کہ بس آپ کو
گھبرانا نہیں, بس آپ نے جنت میں ہی جانا, آپ فکر نہ کریں, جو مرضی سیاہ سفید کر لیں. نہ تو یہ اسلام کرتا ہے, قرآن کا اسلوب ہی نہیں ہے یہ, اور نہ ہی قرآن یہ کرتا ہے کہ بس جو مرضی کر لو, گناہ ہو گیا تو تم نے جانا ہی دوزخ میں, یہ دونوں چیزیں نہیں ہیں. تو جو یہ ہیں خاشعین, جن کے پاس یہ دونوں چیزوں کا توازن ہے, بیلنس ہے, اللہ کا قرب, اللہ کی محبت, اس کی رحمت کا احساس, اور اس کے پکڑ, اس کے عذاب, اس کا بھی احساس, اس کی بھی ریئلائزیشن, یہ دو چیزیں جس میں جمع ہو گئیں وہ انشاءاللہ خشوع والا بندہ ہوگا. یہ خشوع نماز میں بھی ہوتا ہے, اسے کہتے ہیں خشوع و خضوع, پورے انہماک اور توجہ کے ساتھ, جس کی ہر وقت توجہ اللہ کی طرف ہے کہ اللہ کیا چاہتا ہے مجھ سے, اللہ کس بات پہ راضی ہوگا, اللہ کس بات پہ ناراض ہوگا. اور ان کی اللہ تعالیٰ نے ہمیں خود ہی ڈیفینیشن بھی دے دی, اسی لیے میں نے دو آیتیں اکٹھی پڑھی ہیں. بعض قرآن کے جو نسخے ہیں ان میں خاشعین کے اوپر آگے آیت کے اوپر لا لگا ہوتا ہے, یہ لا وہ والا نہیں ہے کہ جس کا مطلب لوگ سمجھتے ہیں رکنا نہیں, یہ جو آیت کے اوپر لا ہوتا ہے نا, اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کو آگے ملا سکتے ہیں, معنی مضبوط ہوگا, اچھا ہے, ملانا بھی اچھا ہے. وہ کیا ہے, الخاشعین الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون, یہ وہ خاشعین ہیں جو کہ, یعنی خاشعین کون ہے, اللہ ان کی ڈیفینیشن بڑی پیاری دے رہا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ سے ملاقات کا یقین رکھتے ہیں, ان کو گمان شک نہیں ہے, یقین ہے, اور انہیں پتہ ہے کہ یہ ملاقات بھی ہونی ہے, اور یہ ملاقات کا سفر ہمارے موت سے شروع ہو جانا ہے. جیسے ہی ہم نے آنکھیں بند کیں, یہ بلکہ سونے لگی جب آنکھیں بند کرتے ہیں, تو ہم کہتے ہیں اللہ تیرے نام سے میں مرنے والا ہوں اور تیرے نام سے اٹھوں گا. یہ جو یقین ہے نا بندے کا, ملاقات کا یقین اور اللہ کی طرف راجعون, انا للہ و انا الیہ راجعون, اس یقین کے ساتھ جو چلے گا وہ خاشع ہے, اس کے لیے نہ نماز بھاری ہے نہ صبر بھاری ہے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو اس کی توفیق دے دے, انشاءاللہ استقامت دے دے کہ ہم اللہ سے نماز اور صبر سے مدد طلب کریں. ابن عباس کا ابن کثیر ذکر کرتے ہیں کہ ان کے بھائی کی دنیا سے جب وفات ہوئی تو ان کو خبر ملی, تو وہ خبر سنتے ہی اپنے بھائی کی وفات کی وہ اس سے اترے, اپنی سواری سے, اونٹ سے میرا خیال اترے, اور انہوں نے لمبی نماز ادا کرنا شروع کر دی, سبحان اللہ. تو اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا, تو اور نماز پڑھی, اور پھر یہ آیت کی انہوں نے تلاوت کی کہ اس سے اللہ تعالیٰ کی رحمت ملے گی, جو بھی یہ اس کا آگے بھی سورہ بقرہ میں ذکر آئے گا کہ جب موت کی دیکھیں خبر آئی تو اس پر انہوں نے کیا کیا, ان کا ایکشن کیا تھا, انہوں نے آئے, نماز پڑھی اور صبر کا راستہ اختیار کیا. یعنی یہ نہیں کہ رونا ہی منع ہے, بس زبان سے اللہ کے ساتھ کوئی شکوہ نہیں کرنا, اللہ سے گلہ نہیں کرنا, اللہ کو یہ نہیں کہنا یہ کیا کر دیا تم نے, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. تو یہ میں نے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب صحابہ کا عمل بھی بتا دیا, اور ان آیات کی آیات سے تشریح بھی ہو گئی. انشاءاللہ امید ہے کہ ہمیں ان کی سمجھ آئے گی اور ہم ان دونوں آیات پر عمل کریں گے, کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صبر, نماز اور خشوع یہ سب عطا فرما دے ان شاء اللہ تعالیٰ. یہ تین بڑی چیزیں ہیں ان آیات میں, یاد رکھیے گا, صبر, نماز اور خشوع, ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ ہم سب کو دے. اور یہ خشوع و خضوع صرف یہی نہیں ہے کہ نماز میں کسی کا خیال نہ آئے, پلیز یہ یاد رکھیے گا جو میں نے سمجھائی ہے نا تشریح, کہ خاشعین کون ہوتے ہیں خشوع والے, وہ آپ سمجھ لیجئے ان شاء اللہ تعالیٰ کہ ہر وقت جن کی اللہ پر توجہ ہو. نماز میں بھی خشوع کا مطلب یہی ہے کہ اللہ کی طرف آپ کا دھیان ہو ہر وقت. تو یہ ہے وہ چیز جس میں دنیا کم اور اللہ زیادہ ہو ان شاء اللہ تعالیٰ, بلکہ اللہ ہی ہو. اللہ مجھے آپ کو اس کی توفیق دے, عنایت پہ عمل کرنے کی بھی توفیق دے. واللہ اعلم.